إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. برادران اسلام، خواتین ملت، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا تو ان کے لیے رب کریم نے حق اور باطل کو بھی واضح کیا، راستہ بیان کیا. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، کہ ہم نے راستہ بیان کر دیا ہے، واضح کر دیا ہے. اب یہ بندوں پر ہے کہ چاہے تو وہ اللہ کے شکر گزار بندے بنے یا اللہ تعالیٰ کے ناشکر بندے بن کر کفر کا ارتکاب کر لیں. اور اللہ نے وعدہ کیا کہ جو بندہ شکر گزار بن کر زندگی گزارتا ہے اس کے لیے جنت ہے، اور جو بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اس کے لیے جہنم ہے. اور ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم دونوں کو تیار کر دیا، اللہ نے بنا دیا ہے تاکہ شکر گزار بندے جنت میں داخل ہو سکیں اور ناشکرے جہنم میں جا سکیں. اللہ نے جنت اور جہنم کو بنا دیا، ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے. عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من شہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، کہ جو بندہ گواہی دیتا ہے اس بات کی کہ حقیقت میں عبادت کے لائق اللہ کی ذات ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، اور یہ بھی گواہی دیتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے، اللہ نے بغیر باپ کے محض کلمہ کن سے پیدا کیا. اور بندہ اس بات کی بھی گواہی دیتا ہے کہ جنت برحق ہے اور جہنم برحق ہے. جو اللہ کے اکیلے معبود ہونے کی گواہی دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہونے کی شہادت دے، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، اس کے بندے ہیں، بغیر باپ کے اللہ نے ان کو بنایا، جو اس کی شہادت دے، اور جنت کے برحق ہونے جہنم کے برحق ہونے کی گواہی دے، تو اس کے لیے جزا کیا ہے، بدلہ کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جنت کے 8 دروازوں میں سے جس دروازے میں سے وہ بندہ چاہے داخل کرے گا. یہ بدلہ ہے اس کا جو آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ جنت بھی برحق ہے اور جہنم بھی برحق ہے. تو اللہ نے جہنم کو بنا لیا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، جہنم کو اللہ نے اپنے ان بندوں کے لیے تیار کیا ہے جو بندے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، عذاب کے طور پر. اللہ جس کو عذاب دینا چاہیں ان بندوں کو جہنم میں داخل کرے گا. اور اللہ تعالیٰ نے جہنم کے 7 دروازے بنائے، لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ لِكُلِّ بَابٍ مِّنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ، کہ جہنم کے رب کریم نے 7 دروازے بنائے. جنت کے 8 دروازے اور جہنم کے 7 دروازے، اور ہر دروازے کے کتنے افراد ہیں، کون افراد ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو تقسیم کر دیا ہے. تقسیم کر دیا کہ جہنم کے 7 دروازوں میں سے کس دروازے سے کون سا بندہ داخل ہوگا، اس کا جرم کیا ہے، گناہ کیا ہے. جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا جنت کے 8 دروازے، اس میں سے داخل ہونے والے کوئی صیام کے دروازے سے داخل ہوگا، کوئی کسی اور نیکی کے دروازے سے داخل ہوگا. تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے جو بندہ جس گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اس گناہ کی وجہ سے اللہ اس کے لیے جہنم کے دروازے کو مقرر کر دیا ہے. اور جہنم جو اللہ تعالیٰ نے بنائی یہ بڑی وسیع ہے، بڑی عریض ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے صحابہ کے ساتھ، اچانک ایک آواز سنائی دیتی ہے دھماکے جیسی. نبی علیہ السلام نے صحابہ سے سوال کیا، پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ یہ آواز کیسی ہے جو تم نے ابھی سنی؟ صحابہ نے جواب دیا، اللہ و رسولہ اعلم، کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ آج سے 70 سال پہلے جہنم کے اوپری حصے سے ایک پتھر پھینکا گیا تھا. 70 سال کی مسافت طے کرنے کے بعد آج وہ پتھر جہنم کی تہ تک پہنچا ہے. یہ جہنم کے گہرائی ہے، اور جہنم اتنی وسیع ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جتنے انسان ہیں جتنی مخلوقات ہیں، انسانوں میں سے اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہے گا، اخرج بعث النار، کہ اے آدم جہنمیوں کو، ان کی جماعت کو تم نکالو، الگ کرو. آدم علیہ السلام سوال کریں گے، پوچھیں گے کہ یہ بعث النار کون ہیں، کتنے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ حکم دے گا، ہر ہزار میں سے 999 لوگ جہنم میں جائیں گے، ایک آدمی جنت میں جائے گا. ہر 1000 میں سے 999 جہنم کے لیے نکالے جائیں گے اور ایک آدمی جنت میں داخل ہوگا. تو گویا کہ جہنم اتنی وسیع ہے، اتنی کشادہ ہے، لیکن اتنے لوگوں کو داخل کرنے کے بعد بھی جہنم مزید کا مطالبہ کرے گی، مزید طلب کرے گی. حل میں مزید، کیا اور بھی ہے، کیا اور بھی کوئی باقی ہے؟ تو جب مزید مطالبہ کرے گی جہنم، تو حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنا قدم جہنم میں رکھ دیں گے. جیسے ہی رب کا قدم جہنم میں آئے گا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کہے گی کہ بس کافی ہے، بس کافی ہے، اور اس کا بعد حصہ بعد میں سمٹ جائے گا، تنگ ہو جائے گا. اتنی کشادہ ہے جہنم. اور اللہ تعالیٰ نے اس کے طبقات بنائے، سب سے اونچا طبقہ، سب سے ہلکا عذاب، سب سے زیادہ نچلا طبقہ، سب سے زیادہ شدید عذاب. ابو طالب کے سلسلے میں پوچھا گیا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، سوال کیا گیا کہ ابو طالب زندگی بھر آپ کا ساتھ دیتے رہے، آپ کی مدد کرتے رہے، کیا آپ انہیں فائدہ پہنچائیں گے؟ کچھ فائدہ حاصل ہوگا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا کہ میں صرف اتنا کر سکتا ہوں ان کے لیے کہ رب سے کہہ کر جہنم سے نچلے طبقے سے اوپر کے حصے میں لے آؤں. اور اوپر کا جو عذاب ہے ہلکا عذاب نبی علیہ السلام کی ایک اور روایت میں اس کی کیفیت بیان ہوئی کہ سب سے جہنم میں جس کو ہلکا عذاب دیا جائے گا وہ ہلکا عذاب کتنا ہوگا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے جوتے آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے, آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے, اور آگ کے جوتے پہننے کے بعد اس کا دماغ پکنے لگے گا جس طرح ہانڈی میں گوشت پکتا ہے. یہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ہے. آپ تصور کریں اگر یہ ہلکا عذاب ہے تو جو سب سے بھیانک عذاب جہنم کا ہوگا وہ کتنا خطرناک ہوگا, کتنا شدید ہوگا, کتنا سخت ہوگا, انسان اندازہ نہیں لگا سکتا, تصور نہیں کر سکتا. میرے محترم مسلمان دوستو, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی آگ کے سلسلے میں فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جہنم کی جو آگ ہے وہ شدید ہے. کتنی شدید؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی. دنیا کی جو آگ ہے کوئی انسان پسند کرتا ہے کہ دنیا کی کسی آگ میں اپنا ہاتھ, اپنی انگلی, اپنا کوئی بازو داخل کر دے. کوئی انسان برداشت کرے گا دنیا کی آگ کو؟ اگر دنیا کی آگ انسان سے برداشت نہیں ہو سکتی تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی آگ کے مقابلے میں جہنم کی آگ 69 گنا زیادہ شدید ہے, 69 گنا زیادہ شدید ہے, زیادہ حرارت والی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب انسان کے لیے جہنم میں تیار کیا ہے, بنایا ہے. بسا اوقات انسان سوچتا ہوگا کہ جہنم میں چلے جائیں گے, انسان کی چمڑی جب جل جاتی ہے تو درد کا احساس ختم ہو جاتا ہے, مٹ جاتا ہے. میرے دوستو, رب کریم نے قرآن مجید میں اس کے تعلق سے بھی وعدے کیا, کلما نضجت جلودہم, کہ جب جب ان کے چمڑے جل جائیں گے, جب جب ان کے چمڑے جل جائیں گے جہنم کی آگ میں, اللہ تعالیٰ درد کا احساس دلانے کے لیے نیا چمڑا بنائے گا. موت نہیں آئے گی, موت کی تمنا کریں گے. جہنمی جہنم کے داروغہ مالک سے کہیں گے, یا مالک لیقضی علینا ربک قال انکم ماکثون, آپ اپنے رب سے کہہ دیں کہ ہمارا خاتمہ کر دیں, موت دے دیں. وہ کہیں گے کہ اب موت نہیں آئے گی, تم کو ہمیشہ جہنم میں رہنا ہے, یہاں سے نکالے نہیں جاؤ گے. اللہ کا عذاب تم کو سہنا ہے, اللہ کا عذاب تم کو برداشت کرنا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو, جہنم کی جو عذاب ہے نبی علیہ السلام نے قرآن مجید میں, اللہ تعالیٰ نے اس کے کچھ نمونے بیان کیے. کھانا طلب کریں گے تو کانٹے دار گھاس کھانے کے لیے دی جائے گی, پینے کے لیے پانی مانگیں گے, جسم سے رسنے والا خون اور پیپ جو سڑے ہوئے زخم سے نکلتا ہے وہ پینے کے لیے جہنم میں اس کو دیا جائے گا. کوئی انسان پسند کرتا ہے اس کو کہ کانٹے دار گھاس بطور غذا کے استعمال کرے, اور کوئی انسان پسند کرتا ہے کہ جسم سے جو زخم سے خون اور پیپ نکلتا ہے, جس سے سڑی ہوئی بدبو نکلتی ہے, وہ بطور پانی کے استعمال کرے, لیکن جہنم میں دیا جائے گا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ جہنمیوں کے حالات کو بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ جہنمیوں کی جسامت کو بڑی کر دے گا, چمڑے انتہائی موٹے ہو جائیں گے, دانت انتہائی زیادہ بڑے ہو جائیں گے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان کی کہ ایک جہنمی کا دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا, ایک دانت, اور چمڑی اتنی موٹی ہو جائے گی کہ کئی سال تک کی مسافت انسان چلتا رہے تب بھی جہنمیوں کی چمڑی ختم نہیں ہوگی. اور کان اور کنے کے درمیان کا جو حصہ ہے, نبی علیہ السلام نے اس کی ایک مثال بیان کی، اس کی ایک کیفیت بیان کی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کان کی لو اور کندھے کے درمیان کا جو فاصلہ ہوگا 3 سال کی مسافت تک، اگر کوئی چلتا چلا جائے 3 سال کے عرصے میں جتنا فاصلہ جتنی مسافت طے کرے گا، جہنم کی کان کی لو اور کندھے کے درمیان اتنا فاصلہ ہوگا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے کان کی لو اور کندھے کے درمیان جو اتنا بڑا فاصلہ ہے، اس میں پیپ اور خون کی وادیاں بہتی ہوں گی. ابن عباس سے مجاہد نے سوال کیا، پوچھا کہ کیا نہریں اور نالے بہتے ہوں گے؟ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں، نالے اور نہر تو چھوٹی ہوتی ہے، وادی بہے گی خون کی اور پیپ کی. اتنا انتہائی شدید عذاب جہنم میں اللہ تعالیٰ انسان کو دے گا. میرے محترم مسلمان دوستو، یہ عذاب کن کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس عذاب کو تیار کیا ہے، بنایا ہے؟ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں، سب سے پہلا وہ انسان جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے. اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں رہے گا، کبھی نکالا نہیں جائے گا. چاہے کلمے کا بظاہر اپنے زبان سے اقرار کرتا ہو، لیکن شرک اکبر کا ارتکاب اپنی زندگی میں اگر وہ کرتا ہے تو اس کے لیے ہمیشہ جہنم میں، کبھی نہیں نکلے گا. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے، حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے جنت کو اس کے لیے حرام قرار دیا. جنت حرام ہے اس پر، شرک کرنے والا جنت حرام ہے. وَمَأْوَاهُ النَّارِ، اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ہے. یہ لوگ ظالم ہیں اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں بزرگ ہمیں نجات دے دیں گے، ان کی شفاعت مل جائے گی، وہ سفارشی ہمارے بن کر ہمیں نجات دے دیں گے. میرے دوستو، اگر کوئی انسان سفارش سے بچ جاتا تو ابو طالب نبی علیہ السلام کی سفارش سے جہنم سے نکال لے گئے ہوتے، سب سے زیادہ حقدار وہ تھے. لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام بھی ابو طالب کو جہنم کی آگ سے نہ نکال سکے، شرک کی وجہ سے، کفر کی وجہ سے. اگر سفارش کی وجہ سے کوئی جہنم سے نکلنے کا سب سے زیادہ حقدار تھا تو ابراہیم خلیل علیہ السلام کے باپ آذر جہنم سے نکلنے کے سب سے زیادہ حقدار تھے. قیامت کے دن آئیں گے، ابراہیم خلیل علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ میں نے دنیا میں تمہاری بات نہیں مانی، نافرمانی کی، آج جو تم کہو گے کرنے کے لیے تیار ہوں، نافرمانی نہیں کروں گا، مخالفت نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ کے پاس ابراہیم علیہ السلام آئیں گے، اپنے رب سے فرمائیں گے کہ اے میرے پروردگار، تیرا وعدہ ہے کہ آج تو مجھے ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا. اس سے بڑھ کر میرے لیے رسوائی کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ میں اپنے باپ کو جہنم کی آگ میں جلتا ہوا دیکھو. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اپنے قدم کی طرف دیکھو، قدم کی طرف دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے باپ کو جانور کی شکل میں مسخ کر دے گا اور فرشتوں کو حکم دے گا کہ جہنم میں منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کے سامنے سے لے جا کر داخل کریں گے. اگر جہنم سے بچنے کا کوئی زیادہ حقدار تھا تو ابراہیم خلیل علیہ السلام اپنے باپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیتے، لیکن وہ بھی بچا نہ پائے. میرے محترم مسلمان دوستو، اگر کوئی کسی کو جہنم کی آگ سے سفارش کی وجہ سے بچا لیتا تو اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے باپ عبداللہ کو بچا لیتے. صحیح مسلم کی روایت ہے، ایک شخص آیا، سوال کرنے لگا، پوچھنے لگا کہ این ابی، کہ یا رسول اللہ میرے باپ کہاں ہیں، آیا جنت میں یا جہنم میں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ان اباک فی النار، تیرا باپ جہنمی ہے. بڑی غمگین صورت بنا کر وہ واپس جانے لگا. نبی علیہ السلام نے دوبارہ اس کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا ان ابی و اباک فی النار، صرف تیرا باپ جہنم میں نہیں بلکہ میرا اور تیرا دونوں کا باپ جہنم میں. اگر کوئی کسی کو بچا سکتا جہنم سے تو نبی علیہ السلام اپنے باپ عبداللہ کو بچا لیتے. میرے محترم مسلمان دوستو، سوائے انسان کے عمل کے کوئی چیز جہنم سے نجات نہیں دلا سکتی. انسان کا عمل ہے جو جہنم سے نجات کا ذریعہ بن جائے گا. اگر عمل نہ ہو، شرک اکبر اس کی زندگی میں پایا جاتا ہو، توحید سے دور ہے، تو میرے دوستو ایسے آدمی کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ہے، اور اللہ نے واضح طور پر قرآن میں اس کا اعلان کر دیا. دوسرا عمل جس کی وجہ سے انسان جہنم میں داخل ہوتا ہے، بدعتیں انجام دینے والا، بدعت کرنے والا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ خطبۃ الحاجہ میں پڑھا کرتے ہیں، فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ. شاید مسلمان بچہ بچہ سنتے ہوئے یاد کر لیا ہوگا، اس کو اس کی زبان پر یہ الفاظ چڑھ گئے ہوں گے حدیث کے، فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، کہ ہر نئی چیز بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، اور ہر گمراہی انسان کو کہاں لے جائے گی؟ جہنم میں لے جائے گی. آپ تصور کیجئے، ہر نئی چیز بدعت ہے، دین کے نام پر جو ایجاد کی جاتی ہے ہر وہ نئی چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی انسان کو جہنم کی آگ کی طرف لے جاتی ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں، یہاں تک کہ نکاح کے موقع پر پڑھتے، بے اور شراء، خرید اور فروخت ہوتی، لکھا جاتا، اللہ کے نبی علیہ السلام وہاں اس کا اہتمام کرتے. کیوں؟ مسلمانوں کو بتا سکیں کہ بدعت کتنی خطرناک ہوتی، بدعتی کا انجام کیا ہوتا ہے. میرے دوستو، بدعتی توبہ کرے گا، اللہ اس کی توبہ کو قبول نہیں کرے گا. ان اللہ حجب التوبہ عن کل صاحب بدعت حتی یدع بدعتہ، کہ اللہ نے توبہ کا دروازہ بند کر دیا ہے بدعتی کے لیے. توبہ کرتا ہے لیکن اللہ توبہ قبول نہیں کرے گا کب تک؟ جب تک کہ وہ بدعت کو ترک نہ کر دے، بدعت سے باز نہ آ جائے، چھوڑ نہ دے. میرے دوستو، جو کام نبی علیہ السلام نے نہ کیا ہو، جو کام صحابہ نے نہ کیا ہو، جو کام تابعین نے نہ کیا ہو، جو کام ائمہ اربعہ نے نہ کیا ہو، جو کام سلف نے نہ کیا ہو، وہ کام دین کیسے ہو سکتا ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں، جو چیز نبی کے دور میں دین نہیں تھی، جو چیز صحابہ کے دور میں دین نہیں تھی، تابعین کے دور میں دین نہیں تھی، ائمہ اربعہ کے دور میں دین نہیں تھی، آج وہ کام دین کیسے ہو گیا؟ باعث ثواب کیسے ہو گیا؟ کیا اس خیر سے صحابہ محروم تھے؟ نبی محروم تھے؟ ائمہ محروم تھے کہ تمہیں حاصل ہو گیا؟ اور صحابہ، تابعین، ائمہ اس خیر سے محروم رہے؟ امام مالک نے کہا جو اس دن دین نہیں تھا، آج وہ دین نہیں ہو سکتا، آج اچھا کام نہیں ہو سکتا، آج بھلا کام نہیں ہو سکتا. انسان سوچے، غور کرے. اللہ نے عقل سلیم عطا کیا ہے، اور اللہ نے راستہ واضح کر دیا کہ یہ ہدایت کا راستہ ہے، یہ ضلالت کا راستہ ہے. ہم کس راستے پر چل رہے ہیں؟ کون سا راستہ ہم اپنا رہے، اختیار کر رہے؟ انسان کو غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے. میرے دوستو، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک معمولی چیز پر انکار کیا. معمولی چیز کیا تھی؟ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں، ہر ایک کے ہاتھ میں کنکر ہے اور کنکریوں سے تسبیح گن رہے ہیں، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ. تسبیح تو مشروع ہے، لیکن دو چیزیں غلط تھیں، ایک تو اجتماعی کیفیت، اور دوسرے تسبیح گننے کے لیے کنکریوں کا استعمال کرنا. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کہا ان سے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ابھی ہوا ہے، ابھی آپ کے کپڑے پھٹے نہیں ہیں، آپ کے برتن ٹوٹے نہیں ہیں، اور اتنی جلدی تم نے بدعت ایجاد کر لی، اتنی جلدی تم بدعت میں مبتلا ہو گئے. لوگوں نے کہا یا ابا عبد الرحمن، ما اردنا الا الخیر، کہ ابو عبد الرحمن ہم نے خیر کا ارادہ کیا ہے، خیر کے ارادے سے یہ کام انجام دے رہے، کر رہے ہیں، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کم من مرید للخیر لن یدرکہ، کہ کسی نے ہی خیر کا ارادہ کرتے ہیں، نیت اچھی ہوتی ہے لیکن سنت کی توفیق انہیں نہیں ہوتی، خیر نہیں ملتا، سنت حاصل نہیں ہوتی، بدعت کا ارتکاب کر لیتے. اس کے بعد ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے کچھ لوگوں کے بارے میں بتایا تھا خوارج کی تعلق سے، جن کے بارے میں کہا گیا کلاب النار، کہ جہنم کے کتے ہیں. کون؟ خوارج. نبی علیہ السلام نے کہا کلاب النار، کہ یہ جہنم کے کتے ہیں. ابن مسعود نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے جس قوم کے بارے میں بشارت دی تھی، یہ چیز سنائی تھی، مجھے لگتا ہے کہ تم میں کے اکثر اس گروہ میں شامل ہوں گے، اس گروہ کے لوگ ہوں گے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے یہ بات بیان کی تھی. راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا یوم النہروان کو کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جس دن خوارج کو قتل کیا، ان کے ساتھ جنگ کی، جہاد کیا، میں نے دیکھا کہ ان میں کے اکثر لوگ خوارج کے ساتھ اس گروہ میں شامل تھے. جب انسان ایک سنت سے محروم ہو جاتا ہے تو میرے دوستو، ایک سنت کو چھوڑتے ہوئے، بدعت کو ایجاد کرتے ہوئے اتنی دور نکل جاتا ہے کہ کبھی اس کو سنت نصیب نہیں ہوتی، اور آدمی کو خیر خیر نظر نہیں آتا، اور شر کو شر نہیں سمجھتا، بدعت کو بدعت تصور نہیں کرتا. اسی لیے بدعت ابلیس کو زیادہ محبوب ہوتی. کیوں؟ کیونکہ آدمی سنت سمجھ کر کرتا ہے، وہ کبھی برائی تصور نہیں کرتا، برائی نہیں سمجھتا. میرے دوستو، جتنی باتیں آج، جتنے رسم و رواج کیے جاتے ہیں، ربیع الاول میں بہت سارے رسم و رواج کیے جاتے ہیں، ہمیں سوچنا چاہیے کہ کہیں لاشعوری طور پر، غیر محسوس طریقے سے ہم سنت کا نام لے کر بدعت میں تو داخل نہیں ہو گئے، بدعت میں چلے تو نہیں گئے، بدعت کا ارتکاب تو نہیں کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام سے اگر حقیقت میں محبت کرتے ہیں تو آپ کی سنت کو اپنانا ہوگا، اور حقیقت میں سنت کو اپناتے ہیں تو یہ رسم و رواج کو چھوڑنا ہوگا، ترک کرنا ہوگا، تبھی مسلمان صحیح مسلمان ہو سکتا ہے. ورنہ یاد رکھیں کہ یہ بدعتیں انسان کو کہاں لے جائیں گے؟ جہنم میں لے جائیں گے. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت میں 73 فرقے ہوں گے. کتنے؟ 73. 72 جہنمی، ایک فرقہ جنتی. 72 فرقے جہنم میں جائیں گے. کیا وہ لوگ اسلام کو چھوڑ دیں گے؟ نہیں، اسلام کے نام پر بدعتیں کریں گے، سنت کے نام پر بدعت کو ایجاد دیں گے، توحید کے نام پر شرک کریں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ 72 فرقے جہنم میں داخل ہونے والے، اور ایک فرقہ جنت میں جانے والا. کون؟ جو سنت کو لازم پکڑتا ہے، سنت کو اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے، اور اس راستے پر جم جاتا ہے، حالات کچھ بھی ہوں سنت کو ترک نہیں کرتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، اسی لیے سنت پر رہنے والا ہمیشہ خیر میں ہوتا ہے، اور بدعت پر رہنے والا ہمیشہ گمراہی میں ہوتا ہے. اور سنت پر ہونا، توحید پر ہونا، یہ نیکی انسان کو جنت میں لے جاتی ہے. سنت پر انتقال ہوتا ہے. کسی آدمی کا ہم سمجھتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کسی کا انتقال حالت نماز میں ہو جائے تو ہم کہتے ہیں کہ بڑا خوش نصیب بندہ تھا، نماز کی حالت میں اس کی روح قبض ہوئی، روزے سے ہے، دنیا سے رخصت ہو گیا، کہتے ہیں بڑا خوش نصیب بندہ تھا کہ روزے کی حالت میں دنیا سے اٹھ گیا. سجدے کی حالت میں کوئی انسان چلا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ خوش نصیب بندہ ہے، سجدے کی حالت میں اٹھا لیا گیا، خیر کی علامت ہے. میرے دوستو، انسان کے لیے اس سے بڑھ کر خیر اور کیا چاہیے کہ ایک بندہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو توحید لے کر جاتا ہے. نماز سے بڑی نیکی، سجدے سے بڑی نیکی، روزے سے بڑی نیکی، زکوٰۃ، حج سے بڑی نیکی. اگر دنیا میں سب سے کوئی بڑی نیکی ہے تو وہ توحید ہے، اتباع سنت ہے. اور دنیا میں اگر سب سے بڑی برائی کوئی ہے تو وہ شرک اور بدعت ہے. اگر کوئی سنت اور توحید میں مرتا ہے تو یہ خیر کی علامت ہے، اچھی موت ہے، اور اس سے انسان جنت میں داخل ہوگا. اور شرک اور بدعت میں اگر کسی انسان کا انتقال ہوتا ہے تو وہ کہاں داخل ہوگا؟ جہنم میں داخل ہوگا. انسان سوچ لے، غور و فکر کر لے. میرے محترم مسلمان دوستو، اللہ نے انسان کو پیدا کیا، جنت کو پیدا کیا تو جنتیوں کو بھی اللہ نے بنا دیا، پیدا کیا، اور جہنم کو اللہ نے بنایا تو جہنمیوں کو بھی پیدا کیا ہے، اور انسان کوشش کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا ہے، کوشش نہیں کرتا تو ایسی صورت میں اللہ جہنم کے راستے پر چلا دیتا ہے۔ اور دنیا کا کوئی انسان کیا جہنم کی آگ کو برداشت کرے گا؟ صحابہ کے راستے پر کوئی نہ چلے تو جہنم کی وعید سنائی گئی، وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، ہدایت واضح ہو جانے کے بعد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپناتا ہے۔ مومنین کون؟ صحابہ، صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپنے لیے اختیار کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، انسان وہ راستہ اپنے لیے پسند کیا، ہم اسی پر چلائیں گے، اس کو اسی پر چلائیں گے، وَنُسْلِهِ جہنم، اور اس کو جہنم میں ہم داخل کریں گے، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جہنم اس کے لیے بڑا برا ٹھکانہ ہے۔ آپ سوچ لیں، ابوبکر صدیق نے یہ جھنڈے اٹھا کر سڑکوں پر نعرے لگاتے ہوئے کیا رسول سے عشق کا اس طرح مظاہرہ کیا؟ عمر فاروق نے کبھی اس قسم کی حرکت کی؟ عثمان ابن عفان، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عشرۂ مبشرہ، کیا انہوں نے کبھی اس قسم کی گندی حرکتیں کی ہیں؟ کبھی سوچ کر تو دیکھو کہ ناچتے ہوئے، گاتے ہوئے، نعرے لگاتے ہوئے، گانے بجاتے ہوئے، سڑکوں پر نکلتے ہوئے، یہ کس کی حرکتیں؟ کیا وہ نبی جو کنواری عورت سے زیادہ شرمیلا تھا، کیا وہ نبی کبھی اس قسم کی حرکت کی اجازت دے سکتا تھا؟ کیا ابوبکر نے کبھی اس قسم کی حرکت کی ہے؟ عمر فاروق نے کی ہے، عثمان نے کی ہے، اگر صحابہ نے نہیں کی تو میرے دوستو یہ کبھی خیر نہیں ہو سکتا، اچھا نہیں ہو سکتا۔ اور جو صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر اپنے لیے کوئی اور راستہ اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے، اللہ اس کو اسی پر چلائے گا، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور جہنم کی جو آگ ہے کبھی انسان برداشت نہیں کر پائے گا۔ اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اتباع سنت میں اپنے آپ کو لگائیں، معلوم کریں کہ توحید کیا ہے۔ جہالت میں بہت سارے مسلمان نادانی میں مارے جاتے ہیں۔ میرے دوستو، آج دین کو سیکھنا بہت آسان ہو گیا، معلوم کرنا کیا چیز توحید ہے، کیا سنت ہے، کیا بدعت ہے، کیا شرک ہے، ہر کوئی معلوم کر سکتا ہے بہت آسانی کے ساتھ۔ اگر معلوم کر لے، علم آ جائے تو بہت ساری برائیاں خود بخود مٹ جائیں گی، ختم ہو جائیں گی۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو توحید کو جاننے اور سنت کو پہچاننے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بدعت اور شرک کو جان کر اس سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے، توحید اور ایمان پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوء خاتمہ سے بچائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ الغفور الرحیم۔